سیدہ کے حوالے سے چونکہ ایام آزاد آغاز ہو چکے اسی حوالے سے مصائبی کی زمین بسم اللہ السلام علیہ وسلم شاہر کوشش کر کے جاتے ہیں ایک بار مل کے بلند آواز سلام اللہ صلی اللہ محمد وآل محمد وقت آخر ہے کہ زہرا لے رہی وقت آخر ہے کہ زہرا لے رہی ہے ہچکی چار سو پھیلی ہوئی بیٹیوں کی چار سو پھیلی ہوئی بیٹیوں کی سسکیاں چل بسے فردوس کو شکست پیٹتی ہے سینوں سے لاش پر سے دنیا پیٹتی ہے سینوں سے لاش پر سے دانیاں غسل دیتے وقت زارا کو بہت روئے علی آگئی شاید نظر مولا کو ٹوٹی پسلیاں آ گئی شاید نظر مولا کو ٹوٹی پسلیاں ہائے با کہہ کر لپٹے کر روتے ہیں تابوت سے سیدہ کے دونوں بیٹے اور دونوں بیٹیاں سیدہ کے دونوں بیٹے اور دونوں تھر تھرا جاتی ہے میت فاطمہ کی اس گھڑی جب حسین ابن علی کہتے ہیں رو کر ہائے ماں جب حسین ابن علی کہتے ہیں رو کر ہائے ماں وقت آخر ہے کہ زہرا لے رہی ہے ہچکیاں افسوس نبی زادیوں کا شام میں جانا سجاد سے پوچھ
무좀 살코네 보마베노가 내르바르메 자나 아 사자 chup de the nabi zad nabi zad ke piche ki sharm hai aase aur shim hai hai ka in biyon ke naam batana سجاد سے پوچھو درچے نہ سکے ناک تمہار چے بھی لگائے ظالم نے جفا سے ورب ستم گئے کا سکینہ کو ستانا سجاد سے پوچھو بیٹھے ہوئے سب کرسیوں پر چھوٹے بڑے سادات کھڑے دے سیدشت میں رکھا ہوا زینب کو دکھانا سجاد سے پوچھو افسوس